नादरीन, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साहब को किस किस से नाराज़गी है और किस किस से गिला है? क्या ये उनकी तरफ से कोई धमकी थी या फिर ये ऐलान था कि ऐसे नहीं करना? चीफ साहब ने क्या ऐलान किया और किन किन लोगों को ख़बरदार रहने की तलकीन की, ये हम बताने जा रहे हैं आपको आज के प्रोग्राम में। इमरान खान की एक बात को लेके बड़ा वावेला हुआ है आज। वो बात कौन सी है? इमरान खान साहब पे बड़े एतराज़ात किए जा रहे हैं। क्या वो इमरान खान साहब का हक़ था या नहीं था, ये भी हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। इलेक्शंस तो हो रहे हैं, इस बात पे तो हम सब लोग मुत्तफिक हो गए हैं कि हो रहे हैं। लेकिन नादरीन, वो कहते हैं कुड़ी मुंडे को पूछते लो राज़ी भी नहीं कि नहीं। ब्याह तो हो रहा है, लेकिन लड़के लड़की से पूछ भी तो ले राज़ी भी हैं या नहीं है। इलेक्शन की तारीख़ पे एतराज़ नहीं है, ना ही इलेक्शन के होने पे कोई शक रहा है। सारी सी बात है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कर दी। क्या ये इलेक्शन शफाफ होंगे या नहीं होंगे? अगर शफाफ होंगे तो कौन जीतेगा, और अगर शफाफ नहीं होने तो फिर किसकी सिलेक्शन हो चुकी है? ये सब कुछ और बहुत कुछ आज के प्रोग्राम में शामिल है। सबसे पहले काजी फाइज़ ईसा साहब, मैं अपने पिछले प्रोग्राम में भी उनकी तारीफ़ कर चुका हूँ कि काजी साहब के आने से बड़ी पॉजिटिव चीज़ें होना शुरू हो गई हैं। तो काजी फाइज़ ईसा साहब ने कहा कि कोई भी मीडिया पर्सन, एंकर माइक पकड़ के ये मत कहे कि इलेक्शन होने हैं या नहीं होने। अगर आपको इलेक्शन के होने में कोई शकूक व शुबहात हैं तो आप अपनी बीवी को ये बात बताएं, आवाम को ना बताएं। तो बड़ी अच्छी बात है, काजी साहब ने बड़ा अच्छा ये कर दिया, जस्टिफाई कर दिया, और उन्होंने कहा कि हो रहे हैं इलेक्शन। अच्छा, इस बात पे तो बिल्कुल भी कतन किसी को कोई एतराज़ है भी नहीं, और होने भी चाहिए इलेक्शन, ज़ाहिर सी बात है। चले 90 दिन में नहीं हुए, 2-3 सवाल आते हैं। पहला सवाल तो फिर वही है कि जो पीछे आइन की पामाली हुई उसका क्या बनेगा। खैर, उसको भी अब छोड़ दें, हम पीछे कितना कुछ जाएंगे। लेकिन नादरीन, अगर हम पीछा छोड़ना चाह रहे हैं तो खुदारा हम ये चाह रहे हैं कि पीटीआई को भी छोड़ दें, आप उसको भी मौका दे दें और वो भी आगे अपना इलेक्शन में कंटेस्ट कर ले। बड़ी खूबसूरत बात की सीनियर तज्ज़ियाकार हबीब अकरम साहब ने, उन्होंने कहा कि अगर तो इलेक्शन शफाफ हुए तो पीटीआई जीतेगी, और अगर सिलेक्शन हुई तो फिर तो सबसे ज़्यादा तैयारी नून लीग की है। तो नादरीन, इलेक्शन तो हो रहे हैं। अभी इकरारुल हसन ने भी एक ट्वीट किया, उसने कहा जी हमें इलेक्शन के होने में कोई दो राय नहीं है, कोई इस तरह की कोई शुकुक-ओ-शुबहात नहीं है, लेकिन हम पूछना ये चाह रहे हैं चीफ साहब से कि क्या इलेक्शन शफाफ होंगे भी या नहीं। नादरीन, क्या ये इस्तेहकाक है हमारी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कि वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये भी कह सके कि आप इलेक्शन करवाएं, और ना सिर्फ इलेक्शन करवाएं बल्कि शफाफ इलेक्शन करवाएं? क्या वो ये भी कह सकते हैं कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जितने कारकुनान, ओहदेदारान नाजायज़ जेलों में कैद काट रहे हैं, आप उनको छोड़ दें? क्या वो ये भी कह सकते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड के तहत अगर 74 साल की उम्र का बहाना बना के मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को ये बरियत दी जा सकती है, उनको रिलैक्सेशन दी जा सकती है, तो पीटीआई के जो 70 साल से ज़्यादा की उम्र के जितने भी कारकुनान हैं, क्या उनको भी जेल से रिहाई मिल सकती है? नादरीन, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, इसके अलावा परवेज़ खटक साहब, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, ये तो सारे जलसे कर रही हैं। क्या पीटीआई को भी जलसा करने की इजाज़त दिलवा सकती है हमारी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान? या फिर शायद हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का इख्तियार सिर्फ़ और सिर्फ इलेक्शन की डेट, हतमी तारीख का अनाउंसमेंट तक ही था, फिर तो हम लोग मान लेते हैं। लेकिन अगर नहीं तो फिर ऐसे इलेक्शन का कोई फ़ायदा नहीं होगा। मैं बार बार कह रहा हूँ कि 4 सीटों का रोला हमने 8 साल भुगता है। तो अगर इतनी बड़ी धांधली हो गई तो किस तरह से हम लोग आगे बढ़ेंगे? तो हमारी रिक्वेस्ट ये है, अदालतें, जो हमारी मुअज़्ज़ज़ अदालत है, काज़ी फाइज़ साहब बेहतरीन परफॉर्म कर रहे हैं, बस थोड़ा सा ज़रा और भी चीज़ों को कंट्रोल करें और लोगों को समझाएं कि यार मुल्क को बेहतरी की तरफ जाने दें। और मैं पहले भी कह चुका हूँ। अच्छा, मुस्लिम लीग नून ने आज भी अजीब से उनकी तरफ से बयानात आ रहे हैं, और आज भी वो कह रहे थे जी कि किसी की ख्वाहिश पूरा करने के लिए इलेक्शन की तारीख दी जा रही है, और अभी भी कोई लाडला है। यार, अल्लाह का हुक्म माने, अगर अभी भी कोई लाडला है और आपके अलावा अगर कोई लाडला है तो फिर वो हमें पता नहीं क्यों दिखाई नहीं दे रहा कि 1144 दिन की मफरूरी के बावजूद भी आते ही आपको हेलीकॉप्टर पे सीसीपीओ लाहौर सल्यूट मारे और आपको सरकारी प्रोटोकॉल के साथ मीनार पाकिस्तान लाया जाए, आपके माथे पे कबूतर बिठाए जाए, और फिर भी आप कहें कि लाडला कोई और है, तो फिर अल्लाह का हुक्म है भाई। तो लाडला तो वक्ती तौर पे, नादरीन देखें, हम मुखातिब होते हैं अपनी मोअज़्ज़ज़ नादरीन से। तो नादरीन, लाडला आप सबके सामने है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को हर जगह से
ہر پلیٹ فارم سے ریلیف مل رہا ہے. ان کے ساتھ زیادتی کیوں ہوئی؟ کسی نے انڈیویجول تو نہیں نہ کی. اگر کی تو عدالت نے کی, اگر کی تو نیب نے کی, اگر کی تو الیکشن کمیشن نے کی, تو ان کی سزا آپ عوام کو کیوں دے رہے ہیں؟ اگر انہوں نے پہلے غلط فیصلے کیے تھے تو کیا اب ٹھیک کر رہے ہیں؟ اور اگر اب وہ ٹھیک کر رہے ہیں تو جو عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے کیا وہ ٹھیک ہے؟ قطعاً نہیں, ایسے نہیں ہونا چاہیے. وہ تمام صحافی, وہ تمام ججز, وہ تمام بیوروکریٹس یا وہ تمام طاقتور لوگ جو اس سارے موجودہ سنیریو کو ٹھیک کہہ رہے ہیں, وہ آج یہ اپنے دل اور دماغ پہ لکھ لیں کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب وہ اپنا منہ پیٹ رہے ہوں گے اور انہوں نے کہنا کہ یار یہ ہم سے بڑی غلطی ہو گئی. تو ابھی تو بڑا اچھا ٹائم ہے, الیکشنز ہونے والے ہیں, آپ چھوڑ دیں, عوام کے حال پہ چھوڑ دیں اس مرتبہ, اور عوام کو فیصلہ کرنے دیں کہ اس مرتبہ الیکشن میں کون آگے آئے گا, کون اس ملک کی باغ ڈور بہتر طریقے سے سنبھالے گا. کرپشن ہے ہمارے ملک میں ریونیو کی کمی ہے, لوگ ٹیکسز پے نہیں کرتے, بجلی کے بل تک لوگ دینے کو تیار نہیں ہیں. کوئی اس طرح کا ماحول کریٹ کیا جائے. آپ بیرونی سرمایہ کاری کو تو چھوڑیں, آپ اندرونی لوگوں کے ہی پیسے سرکولیٹ کروا لیں تو وہ بھی بہت بڑا ریونیو جنریشن ہو سکتی. لیکن اس کے لیے ضروری ہے عوام کو اعتماد میں لینا, عوام کو ان کی کم از کم سہولیات, کہنے والا تھا میں, آپ سہولیات نہ بھی دیں تو کم از کم آپ ان کی بنیادی ضروریات تو ضروری پوری کر دینا. آٹا, پانی, دال, چاول, پیٹرول, یہ وہ چیزیں ہیں جو کم از کم آپ ان کو آسانی سے دے دیں. صحت ہے, ایجوکیشن ہے, علاج ہے, یہ ساری چیزیں ان کو ملنی چاہیے. جب یہ مل جائے عوام ریلیکس ہو جائے گی, عوام آپ کے اوپر اعتماد کرے گی, تو پھر آپ جو مرضی کریں. لوگوں کو اعتراض ہے جی کہ عمران خان صاحب نے پنجاب اور کے پی کے اسمبلی کیوں تحلیل کر دی. پہلی بات یہ کہ یہ آئین اور قانون کے تحت ہوا. اگر دنیا میں بات کی جائے بڑی ڈیموکریسیز میں سے, تو برطانیہ کے پرائم منسٹر نے 3 مرتبہ اسمبلی تحلیل کی, پھر نئے الیکشنز ہو گئے, بحال ہو گئے. اس طرح سے اسمبلی تحلیل کرنا یہ کوئی اتنا بڑا کوئی کرائم نہیں ہے, اور نہ ہی یہ کوئی خلاف آئین ہے. اگر آپ محسوس کر رہے ہوں, اور عمران خان اس وقت محسوس کر رہے تھے کہ حالات ٹھیک نہیں, عمران خان نے تھوڑا ہی اسمبلی تحلیل کی تھی. پنجاب کی اسمبلی وزیر اعلیٰ پنجاب نے تحلیل کی تھی, اور کے پی کے کی اسمبلی کے پی کے وزیر اعلیٰ نے کی تھی. کے پی کے وزیر اعلیٰ تو ابھی عمران خان کے ساتھ بھی نہیں ہے, تو نہ تب کرتے. ناظرین, یہ سارے کا سارا ملبہ, ہر چیز کا الزام عمران خان پہ ڈالنے کا صرف اور صرف ایک ہی مطلب ہے کہ آپ کو ساری شکایات عمران خان سے ہیں, آپ کو ہر گلہ عمران خان سے ہے, آپ کی کہیں پہ کوئی چلتی نہیں ہے تو آپ عمران خان کو مرد الزام ٹھہرا دیتے ہیں. بھیا, اس ملک میں ہر بندہ اپنی اپنی سیٹ پہ بیٹھا ہوا اتنا الزام کا ذمہ دار ہے جہاں جہاں وہ بیٹھا ہوا ہے, جس سیٹ پہ وہ بیٹھا ہوا ہے. یہ بالکل بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کو یا عمران خان کے ساتھ کون سے لوگ تھے, یہی پی ٹی آئی تھی. اب اگر یہ جو استحکام پاکستان پارٹی میں جا رہے ہیں یا پرویز خٹک صاحب کے ساتھ جا رہے ہیں, یہ کل کو اسمبلیوں میں آ جائیں تو کیا یہ ٹھیک ہو جائیں گے؟ یہی تو افسوس ہے نا. لوگ تو وہی ہیں, پرفارمنس بھی وہی ہے, ڈگریز بھی وہی ہیں, پریویس ریکارڈز بھی وہی ہیں, لیکن صرف اور صرف کیا ہے کہ جی آپ کی مرضی کی پارٹی میں آ جائیں تو ٹھیک ہے, اگر عمران خان کے ساتھ چلے جائیں تو یہ لوگ ملک دشمن ہیں, غدار ہیں, اور ان کی وفاداریاں کسی اور کے ساتھ ہیں. اس طرح سے نہیں ہوتا. میں بار بار یہی کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں, خوشائن ہے, اگر ملک میں چیزیں بہتر ہونا شروع ہو گئی ہیں تو آپ ان چیزوں کو آگے بڑھنے دیں تاکہ ملک میں کوئی خوشحالی آ سکے. عمران خان کا استحقاق تھا پی ٹی آئی کا, انہوں نے اسمبلیاں توڑ دیں, الیکشن نہ کروا کے الیکشن کمیشن نے اور اس وقت کے اداروں نے یہ غیر آئینی اور غیر قانونی بات کی. حکومت جو تھی اس وقت کی, پی ڈی ایم گورنمنٹ, پھر اس کے بعد کیئر ٹیکر گورنمنٹس, ان کی رسپانسبلٹی بنتی ہے. اور میں آپ کو یہ میں تب سے بتا رہا ہوں 1.5 سال سے کہ کسی نہ کسی دن یہ جو کام ہوئے ہیں ان 1.5 سالوں میں یہ آپ کے گلے پڑ جائیں گے. جیسے کہ صنم جاوید جو کہ پی ٹی آئی کی کارکن ہیں, انہوں نے پنجاب پولیس کے خلاف, اب وہ ہائی کورٹ چلی گئی ہے, اب وہ کورٹ چلی گئی ہے نا, تو وہاں پہ کیا ہوگا, آئی جی صاحب, ایس پی, ڈی ایس پی, یہ سارے کے سارے وہاں پہ پیش ہوتے رہیں گے. میں ایک بات پھر ہم لوگ بھول جاتے ہیں کہ آئی جی پنجاب ہو یا پھر کوئی بھی سرکاری عہدیدار ہو, کوئی جج ہو, جرنیل ہو, کوئی بھی ہو, اس کی مدت ملازمت 3 سال ہے تو سی بھی ہو جائے گی, 6 سال ہو جائے گی, لیکن اس کے بعد ریٹائرمنٹ ہے. اور ریٹائرمنٹ تب ہوتی ہے جب انسان, اس کی ہڈیاں اس کے جسم کا ساتھ نہیں دے رہی ہوتی. اس عمر میں اگر آپ نے عدالتوں کے چکر لگانے ہیں تو اس سے توبہ کر لینا اور ابھی سے معافی مانگ لینا یہ بہت بہتر ہے, بجائے اس کے کہ آپ اپنے آپ کو حالات کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیں.
آپ اپنی فکر کرنا شروع کریں. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ تمام ذمہ داران کو یہ عقل اور طاقت عطا فرمائے کہ وہ کوئی اچھا فیصلہ کریں تاکہ آنے والے دنوں میں پاکستان بہتری کی طرف گامزن ہو، نہ کہ ہم اسی انتشار کا شکار رہیں. اللہ حافظ.